کیا خوب کہا انہی کا ہی کلام ہے, کیا خوب کلام, بہت ہی بہترین کلام ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ہو سکے تو میرے ساتھ میں مل کر پڑھیے گا. Thank you.
جاتے ہیں ارے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں اور بحر عشق مصطفیٰ سبحان اللہ، یہ ایک معجزہ ہے۔ اس کا معجزہ، معجزہ سماعت فرمائیے گا، کس نبی کے لیے معجزہ ہے؟ پیر نصیر الدین نصیر نصیر رحمۃ اللہ تعالی کیا کہتے ہیں کہ آپ کے حسن کرم سے صرف پیر نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے ہی لکھا گیا ہے۔ کیا فرماتے ہیں کہ چادر زہرا کا سایہ ہے میرے سر پر نصیر، چادر زہرا کا سایہ ہے میرے سر پر نصیر، میں نسبت دیکھیے
من قبط کے چند اشعار پیش کرتا ہوں. اشعار سبحان.